صراط جا ٽي قسم صراط جا ٽي قسم صراط الله صراط الله نمبر 1 صراط الله نمبر 2 صراط رسول نمبر 3 صراط اولياء نمبر 3 صراط اولياء صراط الله صراط الله تائیں پہنچن کھا پہرا نمبر 1 جيڪو ما بيان تو كيان صراط الله تائیں صراط الله تائیں پہنچن کھا پہرا صراط رسول تائیں پہنچن ضروري آهي صراط رسول تائیں تڏهن پهچي سگھندو جڏهن صراط اولياء تائیں پهچندو جڏهن صراط اولياء تائیں پهچندو جڏهن صراط اولياء تائیں پهچندو ته الله جا كامل اكمل ولي جڏهن پهچو كامل اكمل مرشد تربيت رهنمائي فرمائي سرڪار جي شريعت سنت مطهرا جو پابند بڻائي ڇڏي يعني يو كرم تي دو آهي پنهنجي كامل اكمل مرشد جي صدقي سان كرم تي دو آهي ته صراط مستقيم تي ائين او به پهچي نه سگدو صراط مستقيم تي صحيح صحيح هلائي دو ته پنهنجو كامل اكمل مرشد هلائي الحمد لله تي مختصرا الحمد لله مرشد كريم جنه كمبر واري جي نظر پهتي تہن محفل میں کیڑا ہوندا اڑا گنہگار ہوندا چکے گنہان جے گپ میں گچل ہتھن میں ہتھیار ہوا ہتھن میں ہتھیار ہوا منہ میں سوہاری نہ متھے تے دستار نہ ہو انگریزی لباس ہو چنے کامل اکمل مرشد کریم کمبر وارے جی نظر نگاہ کرم تھی چنے مرشد کریم کمبر وارے جی نظر پہتی نظر پہچن سا خدا جو قسمہ نہ گناہگار جو تقدیران بدل جی ہوئے گناہگار جو تقدیران بدل جی ہوئے تو اے حسینیو اسان تمام بڑا خوش قسمت ہیں اسان تمام کے حسینی نسبت تے فخر اسان تمام کے جو کو مرشد و کامل اکمل ملے وا وہ مرشد سید آل رسول اولاد علی اسان تمام جا کامل اکمل مرشد کریم بظاہر تے پردے میں آیا خدا جو قسم ہر ایک فقیر سان روحانی طور تے گڈا ہر ایک فقیر سان روحانی طور تے گڈا ہے انہن جو کرم گڈا ہے تو جہ جے قلب تے دل تے مرشد کریم کمبر وارے جی آنگور لگلا ماں تے یہ چوندم خدا جو قسم او نندھن کو نہ ہے او دھڑکو ہے وہ دھنکو ہے جہن جی دل تے اللہ جی کامل اکمل ولی مرشد کریم کمبر وارے جی آنگر مبارک لگا ہے مجھو تہی مضبوط عقیدو اللہ کے بھی پیارو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی پیارو تنہیتا چنے حسینی غلام ہی بازار کا گزرندان بھلے بین جا مرید ہو جان انہوں نے مرشدن کے اللہ تعالیٰ مرید بخشے دے انہوں نے مریدن کے مرشد بخشے دے پر اساں در در تے ونجن وارا نائے مرشد کبو آہک مرشد کبو آہک اللہ بھی ہکا اساں جو رسول بھی ہکا اللہ جو کلام قرآن مجید بھی ہکا اللہ جو آسمانی کتاب بھی ہکا قرآن مجید بھی ہکا مرشد بھی ہک مرشد بھی ہک یہ دل بھی دنیا ہک کھیری بھی چلے دل ہک کھیری دنیا تے حسینی اے کشمور وارو پو در در تے ونجن جی کائی ضرورت نہ ہے کوئی در در تے ونجن جی کائی ضرورت نہ ہے ٹے مختصرا ان موضوع کے کھن بو تا رات تھی نماز بھی پڑھنی ہے پروگرام بھی ہیں تو چار ذکر حسینی نسبت کا معمولی نہ ہے حسینی نسبت کا معمولی نہ ہے
تا حسین دے حسین حسین کہیں بھی مشکل میں ہوں دعا مشکل میں ہوں دعا تکلیف میں ہوں دعا سدن حسینی غلام جو کم ہوں دعا سدن حسینی غلام جو کم ہوں دعا پہچان اسائیں تمہاں جے کامل اکمل مرشد کریم کمبر وارے جو کم ہوں دعا یا سب اللہ جی عطا ہے اتقو فراست المومن اتقو فراست المومن فإنه ينظر بنور الله سرکار فرمان تھا نا مومن ایمان وارے جی فراست خان جو مومن لسندو آہے تا اللہ جے نور سان لسندو آہے مومن لسندو آہے تا اللہ جے نور سان لسندو آہے اے مومنن جو شان ا مومن اللہ جے نور سان لسندو آ پر جے مرشد کریم کمبر وارے جو کو ہزارن مومنن جو سردار ان جی نظر نگاہ جو شاہ عالم ہوندو اللہ جا نیک بانا مقبول بانا اللہ جی عطا سا پردے میں اچن کا بعد بھی پنجے مریدن کے دسن بھی تھا تم پنجے مریدن جا آواز بدھن بھی تھا تم پنجے مریدن کے سنانن بھی تھا الا ان اولیاء اللہ لا یموتون ولا کی ینتقلون من دار الى دار سرکار فرمائن تھا اولیاء اللہ کے اللہ جے کامل اکمل ولین کے مرد نہ چو تا اوہ اللہ جا کامل سرکار فرمائن تھا اللہ جا کامل اکمل ولی پانجی مزار ان میں زندہ ہیں اوہ اللہ جا سرکار فرمائن تھا اوہ اللہ جا کامل اکمل ولی ایک گھر کا بے گھر جے طرف منتقل تھی دا چلے اللہ جا کامل اکمل ولی پانجی قبرن میں زندہ ہیں سرکار جو فرمان عالی شانہ تا اللہ جا کامل اکمل ولی پانجی قبرن مزارن میں زندہ آہن زندہ آہن تا پانجے غلامن کے نسی بھی رہا آہن فقیر جو نالو شاہ پروام کرنا وارے جو حاجی قادر بخش حسین محمد بشیر ہاں بھائی بھائی محمد بشیر فقیر قادر بشیر کے ما دل جی گہرائیں سا مبارک تھوڑا ہیڑو عظیم و شان روحانی پروگرام پروگرام میں حاجی صاحب خدا جو قسم وہی مرشد کریم والی روحانی تا محسوس ہی رہی ٹائم مختصرا تا ٹائم تھوڑوا پر حاجی صاحب پریشان نہ تھی مدنا سمجھے تا مرشد کریم کمبر وارا بظاہر ماں انہوں کے گھرائے نسگیم پر عقیدہ کے مضبوط کر خدا جو قسم مرشد کریم روحانی طور اللہ جی عطا سان تہن پروگرام وارن پنڈال وارن کے دسی بھی رہا ہے مہمانن کے بھی دسی رہا ہے تب میزبانن کے بھی دسی رہا ہے اے دعا بھی کر رہا ہے اے مرشد کریم مجھو مضبوط عقید ہوا مرشد کریم کمبر وارا اللہ جاتا سا نسی رہا ہے اے خوش دی رہا ہے تو مجھا بچڑا ونی مجھن غلام مردائی پہنچیا خوش دی رہا ہے دعا کر رہا ہے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والا سرکار بھی زندہ ہیں اللہ جی عطا سان سرکار حیات النبی آئے اسان جا نبی جو حیات النبی واضح بلند جو اسان جا نبی جو حیات النبی سرکار بھی حیات آئیں حیات النبی آئیں سرکار جا غلام بھی حیات پانچی مزاروں میں زندہ متا یو سوچو دنیا وارا مرشد کریم کمبر وارا پردے میں اچیا تو ہر شے ختم تھی وئی تو جی سوچ کھٹلا تو جی سوچ کھٹلا خدا جو قسمہ ایو دی مرشد کریم پانجی نگاہ سا پانجی جماعت حسین جماعت کے پان ودھا رہا ہے مجھو عقید ہوا پان پانجی نظر سا انہیں کما کے حلق ہو رہا ہے تیرے جماعت ودھ دیدہ مرشد کریم جو فیض بھی ودھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدری مرشد حسین شیر حسینیت فیضان مرشد حسین
مرشد حسین جو جاری رہے گا فیضان مرشد حسین فیضان مرشد حسین فیضان مرشد حسین اے دنیا بارا خبردار تھی پانچی زبان کے بند کر متا تو سمجھے مرشد کریم پردے میں آیا ہر شے ختم تھی وئی تو جی سوچ غلطا تو پان کھٹلا تو کہ ماں بدھان چھو چاہا اسادے قلب تے دل تے کہ بھاری بھوتے پیر جی آنگر راہے لگا اسادی دل تے کہ غیر سید جی آنگر راہے لگل اساجی دل تے سید آل رسول اولاد علی جی انو لگلا جن انو رکھی فرمائے گا اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ بابا سے بلند بابا سے بلند اللہ اڑو تو ذکر کے جے نعرے کے بلند کیو جو اج گوٹھ وارن کی خبر ہے اج محمد عربی جا سچا غلام اج محمد عربی سے بچے جا اج سچا غلام حسینی غلام اج نے گوٹھ میں پہنچ گیا بابا سے بلند جو اللہ ہو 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 وطن کے لہرائے وطن کے لہرائے جے جے قلب تے پنجے کامل اکمل مرشد کریم کمبر والے جی آنگڑ لگلا کا جی دل تے آنگڑ لگلا کا جی دل تے آنگڑ لگلا اج پورے کشمیر کے ہلایو اللہ جی عطا سا اللہ جی عطا سا اج آواز اساں تواجا پورے شہر میں پہنچن اللہ اگر پورے شہر میں نہ پہنچن تو مرشد کریم کا ایک سجا آواز پہنچی ہوا دروازے بلند مرشد کریم کے لو سبق سکھارے یہ سبق نہ سا کے استاد کھا ملو نہ سا کے والدین کھا ملو یہ سبق اسا تما کے ملو تا پنجے کامل اکمل مرشد کریم کھائی ملو ہے جو اللہ ہو دروازے بلند دروازے بلند اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اسائیں تواں جا کامل اکمل مرشد کریم شاہ فرمائندا ہو ہتھ ہوجے کار میں ہتھ ہوجے کم کار میں دل ہوجے پروردگار میں شاہ فرمائندا ہتھ ہوجن کم کار میں پر دل ہوجے پروردگار میں شاہ فرمائندا اے مجا پیارو کاتھے بھی ہوجو گھر میں ہوجو بازار میں ہوجو شہر میں ہوجو شاہ ہوجے جو اللہ بابا سے بلند بابا سے بلند ذکر اللہ ہے مرشد کریم فرمائندا ہا تے مختصرا مرشد کریم فرمائندا ہا ذکر اللہ سا اللہ جے کھنے ذکر کرن سا شیطان ملعون بھجی ویندا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ چون سا منافق گستاخ رسول بھجی ویندا یہ مرشد کریم جا سبق ملے لن تا مرشد کریم کمبر وارے اساں تواں کے سبق دئی شیاں جو اساں کے بے کان جے در تے وجن دی ضرورت آہی نہیں اے حسینی او خوش قسمت ہے اے نوجوان او کشمیر جا نوجوان او اے کشمیر جا کراڑو پر حسینی تے کرے کراڑو تھیندو ہی نہ حسین دے کرے قرآنو تھی دو ہی نے پہ کیڑو بھی میدان ہو جے محاذ دے جرے قرآنو بھی ویندو تا خدا جو قسم ان میں حسین میں حیدری طاقت عجیب جوان تھی بھی دو چھو چھو ودا چھو چھو کشمور وارو کشمور وارو پیارو چھو چھو یو اساں تواں جو کمال نہ ہے یو کمال آئے تا مرشد کریم کمبر والے جی نسبت جو کمال آئے یو کمال آئے تا مرشد کریم جی نورانی انگلی مبارک جو کمال آئے
کیڑی کرامت بدھائیں مرشد کریم تے خدا جو قسم سراپا کرامت ہے مجھو یقینو نہ ہے تے کرامت ہوا نہ مرشد کریم آہن اللہ جا کامل عمل ولی آہن دادا لاہوری آہے عبداللہ شاہ غازی آہے پیران پیر دستگیر آہے مرشد کریم کمبر والا بھی آہے مرشد کریم کمبر وارا بھی آہن انہن جو فیض آہے انہن جو فیضان قیامت تائیں جاری اے ساری رہ سبحان اللہ چارز کیم تا نظر نگاہ پہنچے وہی تو خدا جو قسم حاجی صاحب چنگو جو حیدرآباد نہ وئی اج ہتے ہی حیدرآباد لگی بھائی حیدرآباد تو حیدرآباد میں رہندو ہاں حیدرآباد کشمیر شڈے حیدرآباد پر ہن اج ہتے ہی حیدرآباد تھی ویا کی حیدرآباد تھی ویا تے حیدر جے بچڑے مرشد کریم کمبر والے جا غلام جو بچیا جو حیدرآباد اج ہتے ہی حسین آباد تھی ویا ہکڑو منٹ فقیر ہکڑو منٹ ہکڑو منٹ تواں بھی خدا جو قسم اوے جذبے محبت وارا ہو حاج صاحب مکھے ہڑن سپاہن جی ضرورت آ ہڑن سپاہن جی ضرورت آ ہڑن مجاہدن جی ضرورت آ ہڑن نظر جے نوازن جی ضرورت چھو جو ہے اوے مجاہدن نہ ڈالر سا خرید تھیاں نہ ریال سا خرید تھیاں نہ درہم سا خرید تھیاں ہے خرید تھیل آہن دا محمد عرب جی نظر جا خرید تھیل غلامن ہے خرید تھیل آہن تا مرشد کریم کمبر وار جی نظر جا نواز را خرید تھیل انی آہن ہے فقیر سب محبت وار حاج صاحب جا پٹر بھی بیٹھا شکل خان جا پٹر شکل خان آج موہن سب نسبت واران سب محمد محبت واران مانجی خان سان جو سب پہجان سب قربانی واران سب سچا واہ واہ تمام سبن میں ہن وقت مرشد کریم جو فیض محسوس تھی رہیو ہے اج ہکڑو منٹ فقیر ہکڑو منٹ تمام میں بھی اترو جذبو محبت آ تمام میں کنٹرول تھی نہ تو سکے اے حسین اوے غلامن تے تیاری کو بغیر حسینی ہر میدان میں تیار ہوندو ماں جے نہیں دوار میدان میں کہ میں بھی اجتماع میں مولا علی سائیں مشکل کشا جو نارو ضرور ہنائندو یا نارو موجی پچ ہتن کھیل پرچم بنایو حیدر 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 پورے کشمیر والوں کی خبر اٹھائے تو اج سچا حیدری اج کشمیر میں پہنچی گیا ہتن کھیل لہرائے اج مومن اے منافق کی خبر اٹھائے خبر اٹھائے اج سچا حیدری اج کشمیر میں پہنچی گیا اج سچا حسینی مرشد کریم کمبر والے کا غلام اج کشمیر میں پہنچی گیا حیدر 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 بابا سے بلند بابا سے بلند للکار سے ہنے ہیرے خال ہیرے خال ہے دیکھا اے بابا عاشق ہن گل چھڑے دیو ٹپا دین چھڑے دیو عاشق جا پنجا انداز ہوندان پنجا مزاج ہوندان کوئی تاڑن میں خوشا تے کوئی جھمرن میں خوشا کوئی درود میں خوشا سبحان اللہ سبحان اللہ حیدر حیدر واہ کشمیر وارو واہ اج سبھی سجو پنڈال ہن حیدر حیدر اڑو تے للکار سا آواز سا ہنو نارو شرمائے تھا بابا سے بلند ہے سبق سو مجھے طرف اگر شیطان ملعون سامو اچے
الله الله جي نعرے کے بلند کرو گستاخ رسول سامو اچھے تو یا رسول اللہ جائے نعرے کے بلند کرو اگر مومن اے منافق جی پہچان کرنی ہو جائے تو حیدر حیدر لگائے تو خبر پہنچی بھی دو تو اے مومن آئے منافق باوازے بلند باوازے بلند ہیرے خیال ہیرے خیال ہیرے خیال سب پہنچاؤ تما ایو عرض بو رکھا تا مرشد کریم جی نظر پہنچی رہی تھا ما ہکڑی کرامت بیان کنا مشہور کرامت محمد بنا واری دنیا کی خبر تا محمد بنا ہیرے خیال محمد بنا ٹوٹا نی گستاخ رسول سان موبائلو کرے تا باس تھو گال بیچی تا یہ پلال جی بڈ پیا سامو ان کے باہ دیوں تھا بئی ان باہ میں گھروں تھا محمد بنا کیرو مرشد کریم جی درجو غلام نظر جو نواز غلام آن میں موجود ہے درگاہ دے آئے اے بو دو بندی بو کیرو دو بندی ہوئے تو گال بیٹھی تو ہن پلان جی بند پیا ان کے باہ لگائے ہوتا جکو حق تے ہوندو تو وہ بچی بھی نہ حق تے ہوندو تو وہ سڑی بھی نہیں تو جنے پلان جی بند کے باہ دینا ہیرے خال ہیرے خال شدے دو آئے صاحب خالے بھی ٹیم تھوڑا تا پلال جی بند کے باہ نہ گستاخ رسول شاکر نماز ان تے سو نفل شروع کی شاکر اے محمد پنا اون ٹیم نو مرید تھو ہاں نو جوان ہوئے اون ٹیم تا ہن میں نماز نہ ہوئی یا نو آیو ہن میں نماز نہ ہوئی ان کے پنجے دلبر نبی جی نظر تے ناز ہو ان کے پنجے مرشد کامل اکمل جی نظر تے ناز مرشد نماز یہ نہیں دیور سونا وا نماز نہ کھپے ملن واری ٹکن واری نماز نہ کھپے نماز کھپے تے صدیق اکبر واری کھپے نماز کھپے تے فاروق اعظم واری کھپے نماز کھپے تے عثمان زنورین واری کھپے نماز کھپے مولا علی مشکل کشا واری کھپے نماز کھپے تے نماز اچے نمازی پڑھ جاؤں تا امام حسین علی مقام کربلا والی وارے واری نماز وڑ وہ نماز اچے سونا تے چار ذکر ہنن دیو بندی گستاخ رسول نفل دے زور نو محمد بنا چھا کیا درودن تے زور سلام دے زور الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله سبحان الله سبحان الله تجنے اٹھیا پائے لگی وی بنڈ محمد بنا چھا کیو گستاخ جے ہتھ میں ہتھ ہی وٹھے ہتھ میں ہتھ ہی وٹھے گستاخ رسول جو ہتھ میں ہتھ وٹھے ہتھ وجی ہو بھی جذبے میں ہو نو کرم تھیو مرشد کریم علی قلب تے انگل لگل تے باے میں ہی گھریا بھائی گستاخ رسول میں ہتھ وجی باے میں گھریا تے باے نہ محمد بنا تے اثر ان تے کی کندی با کے طاقت جو عاشق دے سامو اچے با کی طاقت نہیں دے سامو تو غصہ کے رسول تے بھی با اثر نبی کرے غصہ کے رسول تے بھی با اثر نبی کرے تو محمد بنا پریشان تھو ماں تے کامل اکمل مرشد وارو ماں تا محمد عربی وارو ہاں ماں تا درود و سلام وارو ہاں موتی تا با اثر کندی نا منا سوچی پو موتی تا با اثر کندی نا پر ہن لانتی ملعون تے با اثر چھوڑ تھی کرے محمد بنا چھا کیا پریشان تھی محمد بنا جوانے چھا کی ماں کے کے سر کیا سوچی ماں کے سر کیا بس تصور پنجے کامل اکمل مرشد کریم کمبر وارے جو کے
تصور کیں عرض کیں اے مرشد کریم کمبر وارا ہانے کرم کیو ہانے اساں جی لج رکھو محمد پناہ وارا شہر میں کاتے ہوئے کاتے ہوئے وارا شہر میں ہوئے مرشد کریم کاتے ہویا کمبر شریف میں ہوا محمد پناہ وارا گھنو کلومیٹر پر یا کمبر کھاں ہاں 40-50 کلومیٹر مرشد کریم کمبر وارا پانچے مرید محمد پناہ کھاں پرے ہویا محمد پناہ وارا کھاں پانچے کامل اکمل مرشد کریم کمبر وارے کے سجو ماں چوندو آ نا سدن مرید جو کم آ حسینی غلام جو کم آ اے حسینی پہچن اسائیں تمہاں جے کامل اکمل مرشد کریم جو کم آ ہکڑی گال پچھاں بھلا سب سچا محبت وارا ہو سچ بدھایو دلن میں سکون راحت آہے نہ ہے پچھاں سن اوئی وقت مرشد کریم وارو یاد آیو وان آیو آج صاحب اوائی مکھت اوائی کچاری لگے تھی اوائی کچاری لگے اوائی تو ہمیں محبت آئیے نہ ہے مرشد کریم پردے میں آیاں دا تو ہاں جی محبت کھٹی ہیں ختم تھی ویا خدا جو قسمہ مرشد کریم جی محبت پردے میں چڑھ کھا بعد آیاں حسینی غلامت میں ودھی ہوئی مرشد اساں جو اڑو مرشد ہو نا دا پانچے پیو ماؤ کا ودھی کا مرشد کریم اسائیں تمہاں کے پیار دلو جو کو ویندو ہو حاجی صاحب کو پوچھو شکل خان کو پوچھو محمد بنا خان کو پوچھو حسبت وارن محبت وارن کو پوچھو جو کو ویندو تا ایت ایڑو تا پیار ملندو ہو تا جہن جا ابو امائن دنیا کے چھدے ویا تا انہوں کو اب اما جو پیار بھی مرشد کریم جی پیار جی سامو وسری بھی دو ایڑو پیار نو ایڑا کریم آلا ایڑا کریم آلا تنہیں چوندو دنیا وارا وقت تھا ہانے بھی تا اچو درگاہ حسین آباد تا خدا جو قسمہ ہانے بھی تا جنہیں حضرت قبلہ بابا سائیں جے چہرے تے نظر پئی تھی تا انہوں جی صورت سیرت نظر پئی تھی تا خدا جو قسمہ مرشد کریم جو سکو نہر تھی اوئی فیضا اوئی کرما اوئی سکونا اچھی دس اوئی کرما چارز کے محمد پناہ رگال آلے پی محمد پناہ عرض کیو ہانے کرم کیو اغسنی اغسنی یا مرشد حسین اغسنی یا مرشد حسین محمد پناہ جنہ مرشد کریمن کے سلے مرشد کریم ہانے مدد کیو مات اہل محبت واروان تو جو مریدان مجھے تو سامو باہ اندھی نا پر رہے تو گستاخ رسولہ پہ ہنہ تو باہ شورہ تھی اثر کرے واہ واہ سبحان اللہ چودا بدھائے محمد پناہ جو حت گستاخ رسولہ جے حت میں ہوئے اتا کمبر کھاں آواز آئے اے کمبر کھاں آواز آئے اے محمد پناہ گستاخ جے حت کھاں حت کڑھو اللہ کمبر کا شاباز اے محمد فنا غصا کے رسول کے ہتھ کا ہتھ کڈ ہتھ کڈ جدے محمد فنا غصا کے رسول کے ہتھ کا ہی ہتھ کڈ جی ہتھ کڈو تے غصا کے رسول تے باہ اثر کرن لگی سبحان اللہ غصا کے رسول کے باہ لگن شروع تھی چون جو مقصد ہی ہو اے حسین یو اے کامل اکمل مرشد کریم کمبر وارے جا غلام ہو ہے تا محمد پناہ جو ہتھ ہو ذرا توجہ ہے تا محمد پناہ جو ہتھ ہو
محمد پناہ جو ہتھو محمد پناہ جی دل تے مرشد کریم جی آنگور لگل جی دل تے مرشد کریم جی آنگور لگل ہو جے وری ان جو ہتھ گستاخ جے ہتھ میں ہتھ ہو جے تے کون گستاخ دے با اثر نہ کرے اے مرید جے ہتھ جی نسبت جو کمال ہے ہتھ جو کمال ذرا سوچو جن دل تے مرشد کریم کمبر وار جی آنگور لگل ہوندی شاہ ان جے باہ سامو ایندے سرکار جی بھی نظر آ سرکار جی اہل بدعت ہار جی بھی نظر آ اما سائن اما خاتون جن جی بھی نظر نسبت محبت کرن واری ان دی مرید جماعت اما سان دی دعا تھی کری تے یا اللہ پر تے مجھے بچڑے دی جماعت دی پر تے ماں لکھے نہ تو انن جی بھی نظر حسن کریم جی بھی نظر مولا علی سائیں دی جماعت دی خصوصی نظر گھنا ہلا ڈھلا آیا ہوندا اوے سنی جے کے بوجا کنیا ہیں جے کے چوندا ہن تے مولا علی جو نعرے لگان سا شیعہ کے طاقت ملندیا ارے ٹھگ مولا علی جے نعرے سا شیعہ کے طاقت نہ ملندی خدا جو قسم ایمان میں تازگی اے بیٹھے چار تھی من کنت مولا بابا سے بولن چو سرکار نے کیا بولا یہ جملو چما چھو جو مکھے سب حیدری جا لگا ہے اوہ حیدریان ملو بلو ہے اوہ حیدریان ہے مشکل خوشا مولا علی سائیں جی سیرت تے عمل کرنا مرا حیدریا ہے اے اوہ حیدریان ہے نماز وارا حیدریان ہے روزے وارا حیدریان ہے حج وارا حیدریان ہے زکاة وارا حیدریان ہے ہر نیکی پہ عمل کرنے وارا حیدریان الحمدللہ اگر ان دجالی دور میں تو کہ مولا علی مشکل کشا واری سیرت اگر کسنی آئے ان حسین جماعت کا جی دوڑے من کنت مولا من کنت مولا فہذا علی المولا من کلت مولا فہذا علی المولا سرکار نے کیا بولا سرکار نے کیا بولا اے کشمور والو سرکار نے کیا بولا جس کا میں مولا بابا سے بلند سب حیدری آئے ہو نا مولا علی بھی سی رہا تھا سرکار بھی سی رہا تھا سرکار کا یہ فرمان ہے سرکار نے کیا بولا من کنت مولا جس کا میں مولا اس کا فہذا علی جن مولا اس کا ہے مولا علی مولا سرکار نے کیا بولا جس کا میں مولا جس کا میں کہوں جس کا میں مولا آپ کہیے اس کا علی مولا جس کا میں مولا اس کا من کنت مولا جو علی مولا بابا سے بولن من کنت مولا جو علی مولا ذرا توجہ ہلڑا ڈھلڑا بھی آیا ہوں دا آیا ہوں دا ہلڑا ڈھلڑا سننی چوندا ہے حیدر حیدر کرتا ارے حیدر حیدر اسا نہ کندا سی دا او کنا موالی کندا حیدر حیدر کندا دا نماز وارا کندا حیدر حیدر کندا دا دستار وارا قران دی تلاوت وارا ہی کندا من کنت مولا من کنت مولا اتری تو محبت آ سبحان اللہ اتری تو محبت آ پہنچاؤں پوندو شاہ مردان شاہ مردان چو علی علی بابا سے بولا میں کہوں شاہ مردان آپ کہنا علی علی شاہ مردان بابا سے بولا للکا سے کہیے شاہ مردان شاہ مردان شاہ مردان شاہ مردان شاہ مردان شاہ مردان شیر یزدہ قوت پروردگار
عزت پروردگار لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار تو حیدر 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 شکل خان بھائی صاحب هاي اتروت مجھے دل چے تھی ما تقریر کے ختم کیا ہی نہیں چھو تا مکے سب اسا پان مجاہد مزاج وارا ہوں حیدری مزاج وارا ہوں تے توہاں بھی اج مکے سب حیدری مزاج وارا ملیا سب حیدری ملیا خدا جو قسم اج اڑو تو ما جذبو رسادو کشمیر وارن اج ما دل سا توہاں دے جذبے کے سلام تھو اے یو بھی ما دنیا وارن کے بدھان تو چاہیا کشمیر وارا تھا اے سچا غیرت وارا تھا اے حیدر وارا اے مرشد کریم کمبر وار جی نظرن جا نوازل غلام تھئی او یو ما بدھان تو چاہا ان وقت ایڑو ما جذبو دسی رہو اگر ہتے حاجی صاحب جنگ جو اعلان تھے اگر ہتے جنگ جو اعلان تھے اے لنڈی مولا کن کھولے بدھ اوہے محمد عربی جی نظر جا نوازل غلام ہیں اوہے مرشد کریم کمبر وار جی نظر جا نوازل غلام ہیں اگر ہتے ماج کشمیر میں اعلان تھو کیا اگر ہتے ہن وقت جنگ جو اعلان تھے تو خدا جو قسم اگر ہن وقت جنگ جو اعلان تھے ایک قدم ہن عاشقن جو ایک قدم ہن حیدر جو ایک قدم ہن حسین جو ہن کشمیر دھرتی تے ہوندو تے بہو قدم اسا جو ہندوستان میں ہوندو حیدر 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 چھوجو وہ ڈالر تے خرید تھلا بیا تھئی ریال تے خرید تھلا بیا تھئی درہم تے خرید تھلا بیا تھئی پیسن تے خرید تھلا بیا تھئی ہے نظرن جا خرید تھلا غلام وا ڈالر درہم ریال پیسن س خرید تھلا بیو جماعت یو تھئی یہ جماعت نظرن جی محمد عربی جی نظرن جی خرید تھلا جماعت آہے تا حسینی جماعت آہے سچے کامل اکمل مرشد کریم جی نظر جی خریف جماعت ہے اے حسین جماعت اے اوہ جماعت اے لنڈو ملاوت اے اوہ جماعت ہے نا جماعت میں اللہ جی تو کہ توحید بھی نظر ہی دی ان جماعت میں تو کہ اللہ جی توحید بھی نظر ہی دی یوکا جو کمالا یوکے جی نظر جو کمالا جو مرشد کریم کمبر والے جی نظر نگاہ جو کمالا ہن جماعت ما تو کہ اللہ جی توحید بھی نظر ہی دی تا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو عشق محبت بھی نظر ہی دی تا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہن جماعت ما عشق محبت بھی نظر ہی دی تا تو کہ محمد عربی جی سیرت بھی تو کہ نظر ہی دی او دل پر نبی جی سیرت کیڑی آ سنت کیڑی آ سنت مترات عمل کر کیڑو آ نماز سب نماز وارو بے نماز یا آیا نہیں کیا ہوں دا پر مجھے دعا ہے تا اللہ تعالیٰ کامل مٹھنے مرشد جے صدقے سب ان کے آجے نمازی پڑھائی دا جو سب ان کے اللہ تبارک و تعالی مرشد کامل جے سب کے سرکار جے وسیلے سان اجو نیکو کار بنائے شنی
اج ہتے یقین امید اللہ میں اج ہتے گناہگار گناہگار جو کامل اکمل مرشد پاجی نگاہ سان تقدیر کے بدل آشی چارز کم ہے جماعت میں اللہ جی توحید بھی آئے اکار صلی اللہ علیہ وسلم جو عشق محبت بھی آئے انہا عشق محبت سانگل سرکار جی سیرت سے عمل کرن بھی آئے یہ بھی بدھائیاں تہین جماعت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی اہل بیت جی محبت بھی آہے اہل بیت جی محبت بھی آہے تا اہل بیت جی سیرت تے عمل کرن بھی آہے یو بھی چوان لنڈو متا سمجھ جا سا ہک پاسے دیون نہ ہن جماعت میں صحابہ جی محبت بھی آہے تا ور ہن جماعت میں صحابہ جی سیرت تے عمل کرن بھی آہے ہن جماعت میں تو کیڑا ڈسنے کہ ماں تو کھے صدیقی خوشبو سب آقا جو فیض آ پنج دلبر نبی جو فیض آ کہ ماں تو کہ صدیقی خوشبو ایندی کہ ماں تو کہ فاروق کی خوشبو ایندی کہ ماں تو کہ عثمان کی خوشبو ایندی کہ ماں تو کہ ہن جماعت میں حیدری خوشبو ایندی انیا اگتے ہلا کہ ماں تو کہ حسن امام حسن المجتبا جی خوشبو ایندی سیرت جی خوشبو امام حسن المجتبا جی سیرت نظر ایندی کہ ماں تو کہ امام حسین عالی مقام جی خوشبو ایندی کربلا وارا جی خوشبو ایندی ہر نیکی ہے جماعت میں آئے چھو اساں جی دل تے اللہ جی کامل اکمل ولی جی آنگور لگلا اساں جا توہاں جا کامل اکمل اوے مرشدن جن سون نہ ہزارن نہ لکھن نہ کروڑن مردہ دلن کے زندہ کرے دیکھے ماں دنیا وارن کے چمد ہوا بدھائیں دوا اے دنیا وارو ایڑی اساں کے نورانی شخصیت دیکھا رہے تاکہ نہ ملدی سعودی گھومی لسو ترکی گھومی لسو ایران گھومی لسو ہندوستان گھومی لسو بنگلہ دیش گھومی لسو ہر ملک گھومی لسو مرشد کریم کمبر وارے جڑی نہ صورت ملندا و نہ سیرت ملندا و نہ جماعت ملندا نہ ہڑی جماعت تو کے نظر ایندی کیڑی گال کرے حاج صاحب ہاں نماز جو بھی ٹائم تھیوا دل دل دی چے توہاں کے چھڑیو توہاں کے چھڑیو چھو توہاں کے پرے کا تھی آیو توہاں اساں جی دل میں آیو اساں توہاں جی دل میں ختم گال دے جنے توہاں اساں جی دل میں آیو اساں توہاں جی دل میں آیو تا دنیا جی کیڑی بھی باطل طاقت اساں توہاں کے پرے نہ کرے سکے مرشد کریم ایو سلسلو یو کنیکشن جوڑیا اڑو تو بنیاد کے مضبوط کرے یا بھیرو نہ بھنج من بظاہر نے دنیا کے چھڑیا اے حسینیو بھیرو نہ بھنج جمعہ تے جی 15 عام دین میں جی 15 کداو ای 15 کجا یو فرمائیدا تو ماں تے تواں سان گڈ ہتے بھی گڈ تو اوتے بھی تواں سان گڈ پر پردے میں چڑھنے کے بعد اے حسینی پریشان نہ تھی پریشان نہ تھی بظاہر جدائی آئے پر مرشدن کریم جو بھی کرم اترو تھئی نہ اترو تھئی نہ را حسینی فقیر اترو تھئی نہ کہیں بھی مشکل میں ہو جو عقیدے کے مضبوط رکھ عقیدے کے مضبوط رکھ مالک ہی رہے عقیدے کے مضبوط رکھ گناہ جی اللہ کا معافی وٹھ مرشد کریم جو وسیلہ وٹھی سرکار جو وسیلہ وٹھی عقیدہ کے مضبوط رکھ یا دعا گھر تے یا اللہ مرشد کریم کی ہانے خواب میں آن جنہ یہ دعا گھرے سمن دے نا گھری سمن دے نا تو خدا جو قسم اکھوں ہیں بند کرنے دا چہرہ مرشد کریم جو سامنے یہ کرم تھے تو فقیرن یہ کرم تھے تو یو کرم آہے یو کرم ہوں دو یو قیامت تائیں نسل در نسل یہ محبت یوں ہلن دیو رہن دیو رہن ہیلو مرشدن کریم جی بچن ہیلو توہاں جی بچن جی مرشدن کریم جی بچن یو سلسلو نسل در نسل قیامت تائیں ہلن دو رہن دیو مرشدن کریم کمبر وارا جو فیض قیامت تائیں جاری اے ساری رہن دو
بابا سے بلند جو فیضان مرشد حسین بابا سے بلند فیضان مرشد حسین جاری رہے گا عبد الستار خوشاں اے پرانو عبد الستار سنجانو تھا خدمت سب خدمتگار سبحان اللہ مرشد کریم صاحب حضرت قبلہ بابا سید صاحب ہوندو اور اساں سب گڈ سب نسبت وارا سب محبت وارا ہو سب پہنچاؤ تمام اساں جاؤ اساں تمام ہن سلام وا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیہ ہتھڑا مت کھڑ میڑ پئی مرشد حسین تک اسا جائے بیٹھو لڑا آئیو بانی با الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام سائیں کریم جی دعا تھی رہی ہے دوستو سب پنج پنج مقصد تے آمین چو اللہم ربنا آمین حاجی قادر بخش سرتا جے